दोस्तों, मैं हूं आदिल खान आज़ाद। आज है 27 जुलाई 2026 और आप देख रहे हैं आज़ाद बोल इंडिया पर मिडिल ईस्ट बिग न्यूज शो। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। ईरान ने यूक्रेन को दे डाली इंतकाम लेने की खुली धमकी। ईरान ने ब्रिटेन और इसराइल पर भी मिसाइलें बरसाने की दी वार्निंग। बेंजामिन नेतन्याहू ने ईरान को दी नई धमकी, जंग छेड़ने का दिया सिग्नल। ईरान के हमलों से जूझ रहा बहरीन अब आ रहा इसराइल के करीब। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई का हिजबुल्लाह के नाम बड़ा पैगाम। वेस्ट बैंक में इस्राएली सेटलर्स का फिर हमला, ट्रकों को आग के हवाले किया। और इन खबरों के अलावा देखिए, फिलिस्तीन में बड़े पैमाने पर छापेमारी और गिरफ्तारियां, साथ ही स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ और दूसरी जगहों से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स। शुरुआत करते हैं इस शो की पहली खबर से। ईरान ने यूक्रेन और व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को सीधी वार्निंग दे डाली है और साफ कह दिया है कि हमारे जहाज पर किए गए हमले का जवाब दिया जाएगा, जोरदार तरीके से दिया जाएगा, इंतकाम लिया जाएगा। दोस्तों, अमेरिका और ईरान के बीच पिछले 2-3 रोज से खामोशी दिखाई दे रही। कोई हमला नहीं हुआ, दोनों ने एक दूसरे पर नहीं किया, लेकिन अब लगता है कि उस जंग का रुख किसी नए मोर्चे की तरफ मुड़ सकता है। 26 जुलाई की रात ईरान के वजीर खारजा अब्बास अराक्ची ने कहा कि यूक्रेन की तरफ से कैस्पियन समंदर में ईरान के कमर्शियल जहाज पर किया गया हमला, जिसमें एक क्रू मेंबर मारा गया और कई दूसरे जख्मी हुए, उस हमले का जवाब जरूर दिया जाएगा। अराक्ची ने कहा कि यूक्रेनी प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने इसराइल के इशारे पर ईरानी जहाज को निशाना बनाया ताकि यूरोप को भी इस जंग में घसीटा जा सके। याद रखिएगा दोस्तों कि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कल ही कहा था कि जिन जहाज़ों को उन्होंने तबाह किया वो रूस से ईरान के लिए हथियार और मिलिट्री साजो सामान ले जाते थे। यानी ईरान के गुस्से की एक वजह उसी मिलिट्री सामान का नुकसान भी हो सकता है। अब्बास अराक्ची ने यह भी कहा कि उन्होंने यूरोपीय यूनियन की चीफ काजा कलास और रूस के वजीर खारजा सरगई लावरोव से बिल्कुल साफ कह दिया है कि यूक्रेन की इस हरकत का हर हाल में जवाब दिया जाएगा, यानी इंतकाम लिया जाएगा। यानी ईरान ने यूक्रेन से बदला लेने का खुला ऐलान कर दिया है। वो कब लिया जाएगा ये नहीं पता, वो ईरान जानता है। दोस्तों, ईरान की हुकूमत का कहना है कि उसने रूस और यूक्रेन की जंग में कभी दखल अंदाजी नहीं की, लेकिन अब उसके कमर्शियल जहाज को निशाना बनाया गया है और उसके एक क्रू मेंबर की जान चली गई है। यानी ईरान कह रहा है कि यूक्रेन ने उड़ते तीर के आगे उल्टे खड़े होने का फैसला खुद कर लिया है। वो कितना घायल होगा, कहाँ होगा, ये वक्त बताएगा। याद रखिए दोस्तों, इस वक्त ईरान पूरी दुनिया को ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि वो सुपर पावर अमेरिका को भी जवाब देकर बातचीत की मेज़ तक ला सकता है। ऐसे वक्त में यूक्रेन की तरफ से ईरानी जहाज़ पर हमले को ईरान शायद अपनी साख और वकार दोनों पर सीधा हमला मान रहा है और इसीलिए वो इंतकाम लेकर अपनी साख बरकरार रखना चाहेगा। अब सवाल ये है कि क्या ईरान सिर्फ सख्त बयान देकर ही रुक जाएगा या फिर यूक्रेन के खिलाफ भी किसी जवाबी कार्रवाई की तैयारी हो रही है जो इस जंग का एक बिल्कुल नया मोर्चा खोल दे। वक्त बताएगा। बढ़ते आगे, यूक्रेन को वार्निंग देने से पहले ईरान ने ब्रिटेन और इसराइल को भी हमले की वार्निंग दी थी। जी, ब्रिटेन को भी। दोस्तों, अगर आप वो खबर मिस कर गए हों और दूसरे शोर में हमने भी छोड़ दी हो तो मुख्तसर अल्फाज में सुन लीजिए। 26 जुलाई को ही आई थी खबर और ईरानी मीडिया ने भी छापी थी। 26 जुलाई को IRGC के स्पोक्सपर्सन ब्रिगेडियर जनरल हुसैन मुहिब्बी ने कहा कि अगर इसराइल एक बार फिर ईरान के खिलाफ जंग में उतरा तो इस बार ईरान अपनी पूरी तवज्जो सिर्फ इसराइल पर मरकूज कर देगा, पूरा फोकस। मुहिब्बी ने कहा कि इसराइल डोनाल्ड ट्रंप को गुमराह करके अमेरिका को इस जंग में बनाए रखना चाहता है ताकि अमेरिकी ताकत का इस्तेमाल अपने मकासद, अपने टारगेट्स हासिल करने के लिए कर सके। मुहिब्बी ने ब्रिटेन को भी सख्त वार्निंग देते हुए कहा कि अगर ब्रिटेन ने अपने एयरबेस से अमरीकी B-1 बॉम्बर्स को ऑपरेट करने की इजाज़त देना जारी रखा तो वो ब्रिटिश एयरबेस भी ईरान के लिए जायज़ फौजी टारगेट माने जाएंगे। यानी ईरान ब्रिटेन पर भी मिसाइल बरसाने की वार्निंग दे रहा है। मुहिब्बी ने साफ कहा कि ईरान ने हर सूरत हाल के लिए अपना अलग प्लान पहले से तैयार कर रखा है। अब ईरान की मिसाइल यूरोप पहुंचेगी नहीं पहुंचेगी इसकी बहस में मत उलझिएगा, मैं आपको बता दे रहा हूं, पहुंच जाएगी। आगे बढ़ते हैं। इसराइल के वजीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने अब ईरान को एक और खुली धमकी दे दी है। नेतन्याहू ने कहा है कि अगर ईरान ने इसराइल पर सीधे या अपने किसी भी ग्रुप के ज़रिए हमला किया तो ये उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती होगी।
اور اس کا جواب بے حد زبردست طریقے سے دیا جائے گا۔ کل رات ایک انٹرویو میں نتنیاہو نے کہا کہ یہ جنگ تبھی ختم ہوگی جب یا تو ایران کی حکومت گر جائے یا پھر ایران اپنی حرکتوں کی اتنی بڑی قیمت چکائے گا کہ دوبارہ ایسا کرنے کی ہمت نہیں کرے گا۔ بنجمن نتنیاہو نے وار کرائمز کے ملزم بنجمن نتنیاہو نے دعویٰ کیا کہ ایران صرف اسرائیل ہی نہیں بلکہ سعودی عرب، بحرین، قطر، کویت، یو اے ای اور جارڈن کو بھی نشانہ بنا رہا ہے، مطلب عرب ملکوں کو یہ اکسا رہا ہے۔ اس نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ڈپلومیٹک کوششیں کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہیں، لیکن ایران کا نیوکلیئر پروگرام ہر حال میں ختم ہونا چاہیے، چاہے ڈیل کے ذریعے ہو یا بنا ڈیل کے ہو۔ امریکہ پر پریشر بھی ڈال رہا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ ہونے والی نیوکلیئر ڈیل پر نتنیاہو نے کہا کہ اگر سعودی عرب کا نیوکلیئر پروگرام صرف سول استعمال تک محدود رہے اور بدلے میں وہ اسرائیل کے ساتھ رشتے نارمل کریں تو وہ اس فارمولے کا سپورٹ کرتا ہے ورنہ اپوز کرتا ہے، مطلب ہم سے رشتے نارمل کرو، ہمیں تسلیم کرو۔ بھیک مانگ رہا ہے دنیا سے نتنیاہو تسلیم کرنے کی۔ جن اندھ بھکتوں کو یہاں نہیں بتا، انہیں بتا دوں دنیا کے زیادہ تر ملک اسے ایک ملک کے طور پر تسلیم نہیں کرتے، بھلے تم فادر لینڈ مانتے گھومو۔ یہ ابراہم اکارڈز اسی لیے کہ ہمیں ایک ملک مانو جو روز زمینیں قبضہ رہا ہو، جو باہر سے لا کر بسائے گئے ہوں فلسطینیوں کی زمین پر، انہیں ایک الگ ملک دے دیا گیا اور وہ روز فلسطینیوں کی زمین قبضہ رہے ہیں، جن کا کوئی میپ نہیں ہے، ایک جو گریٹر اسرائیل میں پتہ نہیں کسی کسی گزر لیتے ہیں، وہ بھیک مانگ رہے ہیں کہ ہمیں تسلیم کرو۔ اس کے لیے شرطیں رکھی جا رہی ہیں، اس کے لیے لالچ دیے جا رہے ہیں۔ فادر لینڈ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب ایک عرب ملک کی وہ خبر دیکھیے جسے آپ بے شرمی کہیں گے، لیکن میں آپ کو بتا دوں یہ بے شرمی اگر آپ مانتے ہیں تو یہ 6 سال پہلے بے شرمی ہو چکی ہے۔ ایک طرف غزہ میں حملے جاری ہیں، ویسٹ بینک میں بھی لگاتار فلسطینی مارے جا رہے ہیں، دوسری طرف عرب ملک بحرین اور اسرائیل اپنے رشتوں کو اور مضبوط کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ 27 جولائی کو آئی خبر کے مطابق بحرین کے بادشاہ حامد بن عیسیٰ الخلیفہ اور اسرائیل کے پریزیڈنٹ آئزک ہرزوگ کے بیچ ٹیلی فون پر بڑی اہم گفتگو ہوئی۔ اسرائیلی صدر ہرزوگ نے کہا کہ اس نے بحرین کے بادشاہ سے مڈل ایسٹ کے حالات اور ابراہم اکارڈز پر تفصیلی بات کی اور بحرین کی لیڈرشپ کی تعریف بھی کی۔ دوستو یاد رکھیے گا کہ 2020 میں امریکہ کی سرپرستی میں ہوئے ابراہم اکارڈ کے تحت بحرین یو اے ای کے بعد دوسرا خلیجی ملک بنا تھا جس نے اسرائیل کے ساتھ اپنے رشتے نارمل کیے تھے، نارملائزیشن۔ اس وقت اس فیصلے پر پوری مسلم دنیا میں بڑی بحث چھڑ گئی تھی، کیونکہ برسوں سے عرب ملکوں کا موقف یہی رہا تھا کہ فلسطینی ریاست قائم ہوئے بغیر اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ایران کے لگاتار حملوں سے خود کو محفوظ رکھنے میں ناکام رہے عرب ملک اب اسی وجہ سے اسرائیل کے اور قریب جا رہے ہیں؟ لیکن اسرائیل تو خود کو نہیں بچا پایا ایرانی میزائلوں سے، یا پھر اس موقع پر ہو رہی یہ بات چیت ایران پر ایک نیا ڈپلومیٹک پریشر بنانے کی کوشش تو نہیں ہے کہ دیکھو ہم ادھر چلے آئیں گے، ہم پر حملے بند کرو، یا اس کے پیچھے کوئی اور بڑی چال چھپی ہوئی ہے؟ فی الحال کچھ بھی یقینی طور پر نہیں کہا جا سکتا۔ تمام عرب ممالک نے ابراہم اکارڈز پر دستخط نہیں کیے۔ یاد رکھیے گا موروکو ایک افریقن عرب ملک ہے، عربی زبان ہے، یو اے ای اور بحرین، جو بات میں ہمیشہ نہیں کہتا تھا، میرا کام خبریں دینا تھا، اینالائز نہیں کرتا تھا، میں پھر بھی ایک کہہ دیتا ہوں، کچھ عرب ملک ویسٹ کی امریکہ کی کالونیز بن گئے ہیں۔ کالونیز میں یہ ہوتا ہے جہاں ایک چیز ہوگی جو جسے پسند کرتا ہے اسے سب پسند کریں گے، جو جسے ناپسند کرتا ہے اسے سب ناپسند کریں گے۔ تو اسرائیل اس کالونی میں یہ چل رہا ہے، اسرائیل جسے پسند ہے سب کو پسند کرنا پڑے گا۔ بڑھتے ہیں آگے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنئی نے حزب اللہ کو بڑا پیغام بھیجتے ہوئے یہ کہا ہے کہ تم صرف لبنان کی نہیں بلکہ پوری دنیا کی آزاد قوموں کی آواز بن چکے ہو۔ یہ مجتبی خامنئی کے لفظ ہیں۔ کل 26 جولائی کی رات کو سامنے آئے خط کے مطابق آیت اللہ مجتبی خامنئی نے اسرائیل کے خلاف حزب اللہ کی ڈٹ کر کی گئی مقاومت کی زبردست تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ حزب اللہ اسرائیل اور اس کے حمایتیوں کی وحشیانہ جنگ کے سامنے ایک مضبوط چٹان کی طرح کھڑا رہا۔ ان کا خط پڑھتے رہے، میں وہی سنا رہا ہوں، خط میں ایک لفظ کی بھی تبدیلی نہیں کر سکتے۔ خامنئی نے کہا کہ حزب اللہ کی یہی استقامت آج دنیا بھر کی
آزاد قوموں کے لیے ایک ایسا پیغام بن گئی ہے جو ظلم اور دنیا کی بڑی طاقتوں کی غلامی سے نجات کا راستہ دکھاتی ہے۔ انہوں نے حزب اللہ کے کمانڈرز اور لڑاکوں کی بھی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے اسلامی مقاومت کے اصولوں کی حفاظت کے لیے جس صبر اور ہمت کا مظاہرہ کیا وہ قرآن کے وعدوں، امام خمینی اور شہید آیت اللہ علی خامنہ کی وراثت پر ان کے یقین کا ثبوت ہے۔ یہ ان کا بیان تھا۔ آیت اللہ مجتبی خامنہ کہاں ہیں یہ ابھی کسی کو نہیں پتا، لیکن ان کے خطوط سامنے آ رہے ہیں۔ ظاہر ہے وہ ابھی اپنے سیکرٹ لوکیشن پر ہوں گے، کیونکہ وہ اب بھی لیجٹمیٹ ٹارگٹ ہیں اسرائیل کا اور امریکہ کا۔ بڑھتے ہیں آگے۔ لبنان کی فوج نے اسرائیل پر بڑا الزام لگاتے ہوئے کہا ہے کہ وہ جان بوجھ کر ہماری تعیناتی روک رہا ہے تاکہ ساؤتھ لبنان میں حالات کبھی پوری طرح نارمل نہ ہو سکیں۔ لبنانی فوج نے ایک بیان جاری کر کے کہا کہ اسرائیلی فوج لگاتار ساؤتھ لبنان میں حملے، گولی باری اور تباہی مچا رہی ہے۔ لبنانی فوج کا کہنا ہے کہ اسرائیل مکانوں کو بلڈوزر سے گرا رہا ہے، کئی علاقوں میں آٹومیٹک ہتھیاروں سے فائرنگ کر رہا ہے اور پچھلے مہینے ہوئے سمجھوتے کی کھلے عام خلاف ورزی کر رہا ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ اسرائیل کی یہی کارروائی ساؤتھ لبنان میں لبنانی فوج کی مکمل تعیناتی میں سب سے بڑی رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔ یعنی سمجھوتہ ہو جانے کے بعد بھی لبنانی فوج حزب اللہ کے گڑھ میں تعینات نہیں ہو پا رہی، کیونکہ وہاں پر اسرائیلی فوج کی حرکتیں جاری ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا اسرائیل جان بوجھ کر ساؤتھ لبنان کو ہمیشہ ایک جنگی علاقہ بنائے رکھنا چاہتا ہے تاکہ حزب اللہ کے خلاف فوجی کارروائی کا بہانہ کبھی ختم نہ ہو؟ ایک گریٹر اسرائیل کے خواب کو پورا کرنے کے لیے زمینیں قبضائی جاتی رہیں، اس میں لبنان کی بھی زمین ہے۔ بڑھتے آگے، فلسطین کی بات کرتے ہیں۔ ویسٹ بینک میں اسرائیلی سیٹلرز کے ظلم تھمنے کا نام نہیں لے رہے۔ اب انہوں نے ایک اور فلسطینی قصبے کو نشانہ بنا دیا ہے۔ 27 جولائی کو کچھ رپورٹ سامنے آئی ہیں، کچھ تصویریں سامنے آئی ہیں، بتا رہی ہیں کہ نابلس کے جنوب میں موجود ہے بیتا قصبہ، جہاں رات کے اندھیرے میں ناجائز اسرائیلی سیٹلرز نے ایک انڈسٹریل ایریا میں کھڑے کئی ٹرکوں کو آگ لگا دی، فلسطینیوں کے ٹرکوں کو۔ فلسطینی میڈیا کا کہنا ہے کہ سیٹلرز نے ایک فیکٹری کے قریب پہنچ کر ٹرکوں کو آگ کے حوالے کر دیا، جس سے پورے علاقے میں افراتفری پھیل گئی۔ دوستوں یاد رکھیے کہ پچھلے کچھ دنوں میں ویسٹ بینک کے کئی علاقوں میں اسرائیلی سیٹلرز کی طرف سے ایسے حملے لگاتار بڑھ رہے ہیں جن میں مکانوں، مسجدوں، گاڑیوں اور اب کاروبار سے جڑے ٹھکانوں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ویسٹ بینک میں اسرائیلی سیٹلرز کے یہ بڑھتے ظلم فلسطینیوں کو ان کی زمین چھوڑنے پر مجبور کرنے کی ایک منصوبہ بند کوشش ہے؟ اور کیا دنیا اسے بھی صرف ایک اور معمولی واقعہ سمجھ کر نظر انداز کرتی رہے گی؟ یاد رکھیے گا کہ ان سیٹلرز کو دنیا میں کہیں انتہا پسند، کہیں دنگائی، کہیں بلوائی، کہیں دہشت گرد اور آتنکوادی بھی کہا جاتا ہے۔ اسرائیل ان پر کوئی ایکشن نہیں لیتا، بلکہ ان کے ایکشن کا کوئی ری ایکشن دے دے تو اس کو گولی مار دے گا یا جیل میں ڈال دے گا۔ یہ ہپوکریسی ہے۔ بڑھتے ہیں آگے، اب کچھ مکسڈ اور بڑی اپڈیٹ سن لیجئے ایک ساتھ مشترکہ طور پر، اور اگر آپ ہمارے ساتھ ابھی جڑے ہیں تو دنیا بھر کی کئی تازہ اپڈیٹس ہم آخر میں ڈالتے ہیں، یا چھوٹی خبروں کی شکل میں یا مکس اپڈیٹ کی شکل میں۔ قبضے والے ویسٹ بینک میں اسرائیلی فوج اور یہودی سیٹلرز نے فلسطینیوں کے خلاف اپنے حملے بے حد تیز کر دیے ہیں۔ نابلس، رام اللہ، ہیبرون اور یروشلم کے پاس چھاپے مار کر 120 سے زیادہ لوگوں کو کسٹڈی میں لے لیا گیا ہے اور کئی گھروں کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ یہ پوری کارروائی جمعے کو نابلس کے پاس ہوئی ایک جھڑپ کے بعد شروع ہوئی جو منڈے تک جاری ہے۔ اس جھڑپ میں 4 فلسطینی اور 2 اسرائیلی فوجی مارے گئے تھے۔ اسرائیلی فوج نے ویسٹ بینک کے ایک گاؤں میں چھاپا مار کر جمعے کی جھڑپ میں مارے گئے 2 فلسطینیوں کے والد کو اریسٹ کر لیا۔ فلسطینی پریزیڈنٹ محمود عباس نے دنیا بھر کے لیڈرز سے اپیل کی ہے کہ وہ قبضے والے ویسٹ بینک میں لگاتار بڑھتے حملوں اور تباہی کو روکنے کے لیے فوراً سخت قدم اٹھائیں۔ ادھر اسٹریٹ آف ہورموز سے ایک بڑی خبر آئی ہے۔ ایرانی اسٹیٹ میڈیا کے مطابق 6 جہازوں کو یا تو واپس موڑ دیا گیا ہے یا پھر وہ حادثے کا شکار ہو گئے ہیں، یعنی کسی بارودی سرنگ کی چپیٹ میں آ گئے ہیں۔ یہ جہاز ایران کی اجازت کے بغیر اور اپنا ٹریکنگ سسٹم بند کر کے اس راستے سے گزرنے کی کوشش کر رہے تھے جس پر جانا منع تھا۔ ریڈ سی یعنی لال ساگر کے ساحل پر ہوتھی ریزسٹنس موومنٹ کے حملوں اور سعودی عرب کی نیول ناکہ بندی کے اعلان کے بعد باب المندب
स्ट्रेट से गुजरने वाले जहाज़ों की मूवमेंट में आवाजाही में बेहद सुस्ती आई है। दूसरी तरफ अमेरिका की तरफ से ईरान पर लगातार 2 हफ्तों से जारी बमबारी रोके जाने के बाद ग्लोबल मार्केट में कच्चे तेल की कीमतों में करीब 4% की बड़ी गिरावट दर्ज की गई है, जिसे डिप्लोमेसी की तरफ एक बड़ा कदम माना जा रहा है। दोस्तों, इन तमाम अपडेट्स का गहराई से एनालिसिस करें तो साफ समझ आता है कि मिडिल ईस्ट का पूरा इलाका एक साथ कई अलग अलग मोर्चों पर सुलग रहा है, जहां फौजी टकराव के साथ साथ ग्लोबल इकनॉमी पर भी इसका सीधा असर पड़ रहा है। पहला पहलू अगर देखें तो ऑक्यूपाइड वेस्ट बैंक में बिगड़ते हालात का है। ये नाब्लस में हुई झड़प के बाद इसराइल जिस बड़े पैमाने पर सिविलियंस को अरेस्ट कर रहा है और घरों को गिरा रहा है, उससे साफ है कि इसराइल गजा के साथ साथ अब वेस्ट बैंक में भी फ़लस्तीनी रेजिस्टेंस को पूरी तरह से कुचलना चाहता है। महमूद अब्बास की ग्लोबल लीडर्स से अपील ये दिखाती है कि लोकल अथॉरिटीज़ पूरी तरह बेबस हो चुकी हैं और अगर इंटरनेशनल प्रेशर नहीं बना तो वेस्ट बैंक में हालात बेकाबू हो जाएंगे। इन अपडेट्स में दूसरा पहलू ग्लोबल ट्रेड और समुद्री रास्तों की घेराबंदी का था। उसको अगर हम एनालाइज करें तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में ईरान की सख्ती और बाब अल मंदब में हूथियों का एक्शन ये साबित करता है कि ईरान और उसके साथी पूरे रीजन के सबसे अहम वाटरवेज यानी समुद्री रास्तों को अपने कंट्रोल में रख रहे हैं। बिना इजाज़त और बिना ट्रैकिंग ये यहाँ से गुजरने वाले जहाज़ों को रोककर ईरान ने साफ मैसेज दिया है कि उसकी मर्ज़ी के बिना इन रास्तों से ट्रेड होना, व्यापार होना नामुमकिन है। तीसरा पहलू जो आपने अपडेट्स में नोट किया होगा वो है ऑयल मार्केट और अमरीकी रुख का। अमरीका के 14 दिनों तक चले हवाई हमले रोकने के फ़ौरन बाद क्रूड ऑयल कच्चे तेल के दामों का गिरना ये दिखाता है कि दुनिया की इकनॉमी जंग के खात्मे और डिप्लोमेसी की तरफ देख रही है। अगर अमेरिका वाकई जंग रोककर बातचीत का रास्ता चुनता है तो इससे ग्लोबल मार्केट को राहत मिलेगी, लेकिन अगर ये सिर्फ एक आर्जी, एक अस्थायी खामोशी हुई तो तेल की कीमतों में फिर से बड़ा उछाल आ सकता है। फिर वही बात कह दूं जो कल कही थी। 3 दिन पहले अमेरिका ने अपने हमले रोक दिए, उसके बदले में ईरान ने भी अपने हमले रोक दिए। ना किसी ने समझौता कराया, ना दोबारा सीज़ फायर हुआ, ना पाकिस्तान और कतर ने भागदौड़ की, ना किसी ने अपील की। अमेरिका ने एक कमरे में मीटिंग की, डोनाल्ड ट्रंप ने फैसला लिया ईरान पर हमले बंद करो। ईरान ने भी कर दिया। गज़ब है ये जो भी है, और इसके पीछे क्या है समझ नहीं आता। बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए। देर से आया, माजरत चाहता हूँ। कुछ मजबूरियाँ हैं, कुछ हेल्थ इश्यूज़ हैं बदलते मौसम में, और है आगे और ख़बरें आएंगी। थैंक यू।